السلام عليكم، محمد آصف باجوا، آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے۔ چھوٹا سا کلپ ہے قرآن پاک کا، سورہ زمر کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ صدق اللہ العظیم۔